جلوه جلوه Yo, blaze up the walk, light it up to the beat, come on جلوه جلوه کراچی میں چہلم کے مرکزی جلوس کی کوریج کے دوران سیکیورٹی پر مامور موٹر سائیکل سوار پولیس اہلکار اچانک میڈیا کے نمائندوں کے پاس آیا اور کہا کہ اس کی بیوی ابھی ٹی وی دیکھ رہی ہے۔ وہ اسے دکھانا چاہتا ہے کہ ڈیوٹی کتنی خطرناک ہوتی ہے۔ اہلکار نے اپنے کرتب ریکارڈ کر کے ٹی وی پر دکھانے کی فرمائش کی اور موٹر سائیکل کو تیزی سے جلوس کے رستے میں لے جا کر کرتب دکھانے لگا۔ پولیس اہلکار نے فلمی انداز میں دونوں ہاتھ چھوڑ کر تیز رفتاری سے موٹر سائیکل چلائی اور ہاتھ میں پسٹول اٹھا کر دونوں ہاتھ فضا میں بلند کر کے کیمرے کو پوز دیے، جبکہ ایک شہری کو ٹکر بھی مار دی۔ اس کے چند منٹ بعد یہ اہلکار نشتر پارک کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس دوران بعض پولیس اہلکار یہ منظر دیکھ کر ہنستے رہے۔ تاہم جیو نیوز پر فوٹیج اور خبر نشر ہونے کے بعد ایس ایس پی جمشید ٹاؤن مذکورہ اہلکار کو تلاش کرتے ہوئے نمائش اورنگی پہنچے۔ ٹی پی او نے جیو نیوز کی ڈی ایس این جی وین پر آ کر اہلکار کی فوٹیج دیکھی اور اسے تھانہ فیروز آباد میں تعینات اے ایس آئی غلام مصطفیٰ کے نام سے شناخت کیا۔ مذکورہ اہلکار کو فوری طور پر سیکیورٹی ڈیوٹی سے ہٹا کر اس کے خلاف محکمہ جاتی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔